آپ تشریف لے کے خوبصورت کلام پیش کریں گے تو میں بھی اپنا کلام کر لیا فوراً ہی انہوں نے بلا رہے نعرہ تکبیر تو سب ہی اپنے آپ کو لاتے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری عظمت و شان صحابہ کرام نعرہ غوثیہ Yeah.
Yeah.
مصطفیٰ ذکر مولا کائنات اسد اللہ غالب غالب